अज़ीज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब बहुत खैरियत से होंगे। आजकल मैंने सूरह अल कहफ जो है उसका थोड़ा मुताला शुरू किया है। सूरह कहफ जो है वो कुरान की एक ऐसी सूरह है जिसके बारे में कहा जाता है कि ये आपको फितनों से महफूज रखने वाली है, और फितनों के हवाले से इसमें बहुत वाज़े वाक़यात की सूरत में हमें चीज़ें जो हैं वो समझाई गई हैं, बताई गई हैं। तो इस पे बाकायदा एक मुकम्मल सूरह कहफ पे वीडियो तो मैं इंशाअल्लाह बाद में बनाऊंगी। आज मैंने जिस वाक़े का इसमें ज़िक्र करना है वो एक पैराबल की सूरत में, एक मिसाल की सूरत में अल्लाह ताला ने बयान किया है, और दो लोगों की मिसाल दी है उसमें कि दुनिया की ज़िंदगी को लेकर, दुनियावी मालो मता देख कर हम किसी के बारे में किस तरह से अपना गुमान रखते हैं और हम समझते हैं कि उसके ऊपर बहुत अनायात हैं, तो वो अल्लाह का बड़ा कोई मुकर्रब है और अल्लाह उससे बहुत राज़ी है। तो हकीकत में ऐसा नहीं है। और फिर अगर अल्लाह ने नवाजा भी है तो इस ज़िम्मन में हमारा क्या किरदार होना चाहिए, हमें कैसा रवैया इख्तियार करना चाहिए। तो देखिए कि ये आयात हैं सूरह अल कहफ की, और आगाज़ होता है इनका आयत नंबर 32 से। आयत नंबर 32 में अगर आप देखें इरशाद होता है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वज़रिब लहुम मसलर रजुलैनि जअलना लिअहदिहिमा जन्नतैनि मिन अअनाबिन वहफ़फ़नाहुमा बिनख़लिन वजअलना बैनहुमा ज़रअा। ये थे जिसमें अंगूर भी थे, अंगूर के बागात थे, और उसको दरख्तों ने घेरा हुआ था, उसके ऊपर साया किया हुआ था खजूर के दरख्तों ने, और उनके माबैन और खेतियां भी थी। किलतल जन्नतैन अतत उकुलुहा वलम तज़लिम मिन्हु शैया। दोनों बागात जो थे खूब सरसब्ज थे और हरे भरे थे, और अपना फल जो है वो भी दे रहे थे, और उनमें कोई भी चीज़ जो है उसमें कमी नहीं की जा रही थी। वफ़ज्जरना खिलालहुमा नहरा, और इनके माबैन जो है वो एक नहर, एक दरिया जो है वो भी जारी था, जो कि दोनों बागात को जुदा करता था। वकाना लहू समरुन, और इसमें फल भी वाफर मौजूद था। फ़क़ाल लिसाहिबिही वहुव युहाविरुहु, तो उसमें से एक जो है वो अपने दूसरे साथी से कहता है, अना अक्सर मिनका मालन फ़अअज़्ज़ु नफ़रा, कि मेरे पास तो तुमसे ज्यादा जो है वो माल है, और तुमसे ज्यादा जो है वो मेरे पास नफरी है, ताकत है। दखल जन्नतहु वहुवा ज़ालिमुन लिनफ्सिही। अब इस रवैये के साथ जब वो अपने बाग में दाखिल हो रहा था तो अल्लाह ताला कहते हैं कि वो कुछ और नहीं कर रहा था, ज़ालिमुन लिनफ्सिही, वो अपनी ही जान पर जुल्म कर रहा था। और फिर उसका गुमान क्या था, मा अज़ुन्नु अन तबीद हाज़िही अबदा, मुझे तो गुमान गुजरता है कि मेरे पे जो ये खुशहाली है ये कभी ख़त्म ही नहीं होगी, मैं हमेशा ऐसे खुशहाल ही रहूँगा। वमा अज़ुन्नु अस्साअता काइमा वलइन रुदित्तु इला रब्बी लअजिदन्न खैरम मिन्हा मुनक़लबा। और ना मुझे ये गुमान गुजरता है कि कभी किसी चीज़ का कोई हिसाब किताब भी मुझे देना पड़ेगा, कोई क़यामत भी बर्पा होगी, और अगर मैं अपने रब के पास वापस भी चला गया तो मुझे जिस तरह अल्लाह ने दुनिया में नवाज दी है, इस तरह आखिरत में भी मुझे नवाजा ही जाएगा। बाग वाला था, उसकी साइकी बयान हुई है, उसकी नफ्सियात बयान हुई है, वो किस नफ्सियात में ज़िंदगी गुजार रहा था। अपने मालो मता, अपनी जो नेमतें अल्लाह ने उसको दी थी, उसको देख के उसके अंदर इज्जो इनकसारी नहीं थी, बल्कि उसे लगता था कि ये जो मैंने हासिल किया, जो मुझे मिला, वो मेरा अपना कमाल है, मेरे अपनी बलबूते पे मैंने इसको हासिल किया है। तो क़ाल लहू साहिबुहु वहुव युहाविरुहु, अब उसके दोस्त ने, जो दूसरा शख्स था, उसने उससे बात की और कहा, अकफरत बिल्लज़ी खलक़क मिन तुराब, कि तुम जो ये रवैया इख्तियार कर रहे हो, ये रवैया तो कुफ्र का रवैया है। ये कुफ्र क्या होता है कि अल्लाह ताला की जो नेमत आपके ऊपर हुई है उस नेमत को छुपा देना, उसको अल्लाह को उसका ड्यू क्रेडिट ना देना, समझना कि ये मेरा ही कमाल है जो मैंने ये हासिल किया है। तो कहा कि तुम ये जो कुफ्र कर रहे हो, ये अल्फाज बोल के, ये नफ्सियात इख्तियार करके, अकफरत बिल्लज़ी खलक़क मिन तुराबिन सुम्मा मिन नुत्फ़तिन सुम्मा सव्वाका रजुला, कि तुम्हारी इंसान की हैसियत ही क्या है जिसकी वजह से तुम इतने इतरा रहे हो। तुम्हें अल्लाह ने पैदा किससे किया, मट्टी से, एक छोटे से नुत्फे से, और फिर तुम्हें अल्लाह ने इतनी खूबसूरत शक्ल दी,
تمہیں انسان بنا دیا، ایک ایسی مخلوق بنا دیا کہ جس کا ایک نام رکھا جا سکتا ہے، جو بولتا ہے، سوچتا ہے، سمجھتا ہے، اور ایک خوردبینی ذرے سے تمہیں اتنا مقام دیا. لکنہ اللہ ربی ولا اشرک بربی احدا. اور تم تو یہ نفسیات اختیار کر رہے ہو، ٹھیک ہے، لیکن میں اپنے رب کے ساتھ کوئی شریک نہیں ٹھہراؤں گا، وہ اللہ میرا رب ہے. یعنی اگر وہ آپ ان تمام چیزوں کو کریڈٹ اپنے آپ کو دیتے ہیں تو یہ بھی اللہ کے ساتھ شرک ہے. دیکھیں اس نے، حالانکہ اس کے جو ساتھی نے اوپر یہ نہیں کہا تھا، وہ اللہ کو اپنا رب بھی کہہ رہا تھا کہ میں اپنے رب کے پاس لوٹ کے جاؤں گا تو میں سے بہتر ہی پاؤں گا، لیکن جو اس کی نفسیات تھی وہ یہ بتا رہی تھی کہ وہ رب کو صرف الفاظ یا زبان کی حد تک تو مان رہا ہے، لیکن اس کی جو نعمتیں ہیں اس میں اپنی ذات کو شریک ٹھہرا رہا ہے کہ یہ جو نعمت ہے یہ میری اپنے ذاتی مہارت اور ذاتی جو ہے میرا کوئی اس میں کمال ہے جس کی وجہ سے مجھے یہ ملی ہے. لیکن دوسرا شخص جو ہے وہ کہتا ہے کہ لا اشرک، میں تو یہ شرک نہیں کروں گا جو میرے ساتھی نے کیا ہے. اور پھر وہ اپنے دوست کو سمجھاتے ہوئے یہ بھی کہتے ہیں وَلَوْلَا إِذْ دَخَلْتَ جَنَّتَكَ قُلْتَ مَا شَاءَ اللَّهُ لَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ. پھر جب تم اپنی جنت میں باغ میں داخل ہوئے تو تم نے یہ کیوں نہ کہا کہ جو کچھ ہے اللہ کی مشیت سے ہے اور اللہ کے سوا کوئی اور قوت نہیں. ان ترین انا اقل منک مالا وولدا. تم نے دیکھ بھی لیا تھا کہ میں تم سے مال اور ولد میں، یعنی یہ دو بڑی مین چیزیں مانی جاتی ہیں کسی کی سکسیس کی، کہ اس کے پاس مال بہت ہے اور وہ اولاد کے حوالے سے بڑا جی اللہ تعالیٰ نے اس کو اولاد سے نوازا ہے، بیٹے بھی ہیں بیٹیاں بھی ہیں. تو کہا کہ اگر میں ان دونوں چیزوں میں تم سے کم بھی ہوں تو تم نے اس کو اللہ کی طرف منسوب کرنے کی بجائے اس کو اپنا ذاتی کمال سمجھ کے مجھے حقیر کیوں جانا ہے اس وجہ سے. فَعَسَىٰ رَبِّي أَن يُعْطِينَ خَيْرًا مِّن جَنَّتِكَ. تو ہو سکتا ہے اللہ مجھے تمہاری اس باغ سے بہتر کوئی باغ دے دے. وَيُرْسِلَ عَلَيْهَا حُسْبَانًا مِّنَ السَّمَاءِ. اور تمہارے اس باغ کے اوپر اللہ تعالیٰ کوئی آسمان سے کوئی آفت بھیج دے. فَتُصْبِحُ صَعِيدًا زَلَقًا. اور جس کی وجہ سے وہ کوئی ایک ایسا میدان بن جائے جو بالکل چٹیل ہو، اس کے اوپر ساری ہریالی ختم ہو جائے. اور يُصْبِحَ مَاؤُهَا غَوْرًا فَلَن تَسْتَطِيعَ لَهُ طَلَبًا. یا پھر اس کا جو پانی ہے وہ کیا ہو جائے، غور ہو جائے. غور کیا ہوتا ہے کہ پانی زمین کے اندر اس کی لیول جو ہے وہ نیچے سے نیچے چلا جائے اور تم اس کو طلب ہی نہ کر سکو، نکال ہی نہ سکو. فَأُحِيطَ بِثَمَرِهِ. تو ایسا ہو گیا. یعنی کچھ عرصے کے بعد یہ وقفہ اللہ تعالیٰ نے بیان نہیں کیا، لیکن ایسے ہوا کہ اس کا جو مال و متاع جتنا اس میں پھل تھا وہ سارے کا سارا ضائع ہو گیا. فَأَصْبَحَ يُقَلِّبُ كَفَّيْهِ. تو وہ اپنے ہتھیلیاں ملنے لگا. ہائے افسوس میں نے ایسا کیوں کیا. عَلَىٰ مَا أَنفَقَ فِيهَا. کہ میں نے کیوں اس کے اندر اتنا پیسہ لگا دیا، میرا تو سارا مال ہی ضائع ہو گیا. وَهِيَ خَاوِيَةٌ عَلَىٰ عُرُوشِهَا. اور وہ پوری کے پوری جو ہے وہ چٹیل میدان یعنی بن گئی، تو بہت زیادہ نقصان ہو گیا. وَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُشْرِكْ بِرَبِّي أَحَدًا. کاش میں نے اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا ہوتا. وہی جو شرک اس کے ساتھی نے کہا تھا کہ یہ مت کرو، وہ اب اس کو اس نقصان کے بعد احساس ہوا کہ اگر میں نے اپنے رب کے ساتھ میں شریک نہ ٹھہراتا اور اس کو اپنے رب کی عنایت سمجھتا اور ماشاء اللہ ہی کہتا اور اس کو اللہ کی عطا اور اللہ کی عنایت سمجھتا. جدوجہد تو ہر انسان کرتا ہے، لیکن اس کو اس کی جدوجہد کا صلہ ملنا یہ خالصتاً اللہ کی طرف سے ہے. تو کہا کہ تم نے اس چیز کو کیوں نہیں سمجھا، تو میں کاش اس چیز کو سمجھ لیتا تو آج میں نقصان نہ اٹھاتا. اور پھر اللہ کے سوا پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَلَمْ تَكُنْ لَهُ فِئَةٌ يَنْصُرُونَهُ مِن دُونِ اللَّهِ وَمَا كَانَ مُنتَصِرًا. اور کوئی ایسا گروہ نہیں اس دنیا میں کہ جو اللہ کے سوا مدد کرے. یعنی جب اللہ آپ کے ساتھ ہے تو آپ کو کسی اور کی ضرورت نہیں ہے، اور اگر اللہ ہی ساتھ نہیں ہے تو پھر جتنے مرضی مل کر کوشش کر لیں وہ کبھی بھی آپ کو کافی نہیں ہو سکتے. وہ ہے نا اقبال کا شعر، وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات. تو یہ وہی بات ہے. ہنالک الولایۃ للہ الحق هو خیر ثوابا وخیر عقبا. تو کہا کہ یہ ثابت ہوتا ہے اللہ ہی والی ہے، اور وہی جو ہے وہ بہترین جزا دینے والا ہے، اور بہترین جو ہے انجام جو دیتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ہی ذات ہے.
تو ہمیشہ اپنی تمام نعمتیں جو اللہ تعالیٰ نے ہماری ذات پر کی ہیں، ہمیں عطا کی ہیں، اس کے لیے شکر کا رویہ اختیار ہونا چاہیے، نہ کہ ناشکری کا، کیونکہ شکر ہی وہ چیز ہے کہ جب انسان اس کو اختیار کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں لَأَزِيدَنَّكُمْ، کہ اگر تم شکر کرتے ہو تو اللہ تعالیٰ تمہیں مزید عطا کرتا ہے۔ تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم سورہ کہف کے جو موضوعات ہیں ان سب کا احاطہ کریں گے اور کوشش کریں گے کہ اس ویڈیو کو بھی مختصر رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔